बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आपको पता है कि जो जंग है इसराइल और ईरान की, उसकी जो शिद्दत है वो बढ़ती जा रही है। और ईरान की तरफ से अभी सरकारी जो चैनल है उस पे खबर चल रही थी जो कि थी कि ताकतवर हमला हो रहा है, मुल्क छोड़ दो, ईरान का इसराइली अवाम को इंतबाह। ये ईरान की तरफ से कहा गया है फौरी तौर पर। और मज़ाइल जो हैं वो चल रहे हैं, इसराइल की हटदर्मी जारी है। इसराइल उसी तरह बदमाशी कर रहा है जिस तरह वो गज़ा में कर रहा है, लेकिन ईरान माशाल्लाह बहुत अच्छा रिस्पांस दे रहा है। और कुछ गुमनाम जो उनके साथ लोग हैं वो भी ईरान की कुछ एयर डिफेंस के हवाले से भी मदद की है। और उनका फ़र्ज़ बनता है मुसलमान गुमनाम सिपाहियों की का कि वो लाजमन मदद करें। ईरान इसराइल जंग पर पाकिस्तान से मंसूब एक बयान था, वो क्या था ये मैं आपको बताऊंगा। और ट्रंप ने खामनाई साहब की जो कत्ल के हवाले से साजिश थी उस पे क्या कहा है मैं ये भी बताऊंगा। तो जो सबसे बड़ी खबर है वो है कि ताकतवर हमला हो रहा है, मुल्क छोड़ दो। ईरान का इसराइल के अवाम के लिए ये मैसेज है जो कि उनके टीवी चैनल पे, सरकारी टीवी चैनल पे भी चलाया गया। मैं एग्जैक्ट आपको मनवान बताता हूँ कि ईरान ने इसराइली अवाम को खबरदार किया है कि इसराइल पर ताकतवर हमला होने वाला है, इसलिए वो अपना मुल्क छोड़ दें। ईरान ने इसराइली अवाम के नाम इब्रानी ज़बान में ये पैगाम जारी किया जिसमें उन्होंने फौरी तौर पर इसराइल छोड़ने की हदायत की हैं। ईरानी मीडिया पर नशर होने वाले इस पैगाम में कहा गया है कि इसराइल में मौजूद तमाम शहरियों को चाहे वो जल्द अज जल्द अपने यानी कि शहरियों को चाहिए कि वो जल्द अज जल्द अपने मुल्क से निकल जाएं, क्योंकि ईरान की जानिब से एक बड़े मिसाइल हमले का आगाज़ किया जा चुका है। ये बेसिकली कहा गया। और साथ ये भी कहा गया है कि जनाब जो अभी अभी खबर आ रही थी कि उनकी एक जो बंदरगाह है वहाँ पोर्ट पे अटैक हुआ है और वो सुना है कि उसमें कुछ इंडियंस जो कारोबारी लोग हैं उनका भी उस पोर्ट में उनकी बाकायदा वहाँ पोर्ट थी, खरीदी होगी। बहरहाल डोनाल्ड ट्रंप ने ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई को कत्ल करने का इसराइली जो मंसूबा था उसको मुस्तरद किया। आपको खैर पिछले दिन, क्योंकि सारे लोग टीवी देख रहे हैं, टीवी पे क्या आ रहा था, टीवी पे ये आ रहा था कि जी जो आयतुल्लाह खामनाई हैं उसके हवाले से इसराइल की तरफ से एक स्टेटमेंट मैं देख रहा था कि उन्होंने कहा कि आयतुल्लाह खामनाई के कत्ल के हवाले से हम बात नहीं करना चाहते, मतलब कि वो ना हाँ ते ना यानी कि इस तरह। तो डोनाल्ड ट्रंप ने जो ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई को कत्ल करने का इसराइली मंसूबा मुस्तरद कर दिया है। और अमरीकी खबरसां इदारे के मुताबिक इसराइल ने जून 2025 के आगाज़ में खामोशी से एक खुफिया ऑपरेशन तैयार किया था जिसका मकसद ईरान की आला क़यादत को निशाना बनाना था। ताहम अमरीकी हुकाम का कहना है कि सदर ट्रंप ने वाज़ेह तौर पर इस मंसूबे की मुखालफत की और मंजूरी देने से इनकार कर दिया। ये बात हुई है और ये खबर रसां एजेंसी अमरीकी है, मुखालफत की है। और अमरीकी सदर का मौक़िफ़ था कि ईरानियों ने किसी अमरीकी को मारा है। उन्होंने कहा नहीं, जब तक वो ऐसा नहीं करते हम ईरान की सियासी क़यादत को निशाना बनाने की बात भी नहीं करेंगे। ये इंकिशाफ ऐसे वक्त में सामने आया जब मशरक़ी वस्ता में ईरान और इसराइल के दरमियान कशीदगी जो है वो जारी है। इसराइली फ़ज़ाई हमलों के बाद ईरान की जानिब से भी जवाबी मिसाइल हमले किए गए हैं जिसमें दर्जनों अफराद हलाक हुए हैं। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म बिन्यामिन नेतन्याहू से जब सवाल किया गया कि ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई को निशाना बनाया जा सकता है तो उन्होंने बराह रास्त जवाब देने से गुरेज करते हुए सिर्फ इतना कहा है कि हम वही करेंगे जो हमें करना होगा। अमेरिका को भी अपने मफाद को समझना होगा। नेतन्याहू ने कहा कि अमेरिकी सदर से बातचीत की बहुत सी गलत रिपोर्ट्स हैं जो कभी हुई ही नहीं, मैं इन बातों में पढ़ने वाला नहीं हूँ। ये ट्रंप है, ट्रंप हर चीज़ को कैश कराता है और ट्रंप की कोशिश ये होती है कि वो कहता है कि वो अब ट्रंप के हवाले से आज बयान आ रहा था कि मैं भाई इनके साथ भी उसी तरह डील करूंगा जैसे पाकिस्तान और इंडिया के साथ किया था और मैंने ये भी जंग बंद कराई, मैंने वो भी जंग बंद कराई, तो मुझे क्रेडिट नहीं मिलता। ट्रंप इस तरह की बात आज मौसूफ कर रहे थे। और साथ मैं आपको एक और बात बताऊं, ये कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज के अलावा जो फेक न्यूज़ है ना वो बहुत ज़्यादा चल रही है। एक फेक न्यूज़ ये थी कि पाकिस्तान एक ईरानी अकाउंट था, ट्विटर अकाउंट, उससे एक ट्वीट हुआ। ट्वीट में ये था कि अगर
اسرائیل نے ایران پہ ایٹمی حملہ کیا تو پاکستان اسرائیل پہ ایٹمی حملہ کر دے گا. تو اسی خبر کو پھر اسرائیلی میڈیا نے بہت زیادہ اٹھایا. یہ اسی طرح جیسے انڈیا میں جب پاکستان اور انڈیا کی جنگ ہوئی تھی تو آپ کو یاد ہوگا کہ انڈین کہتے تھے کہ یہ اسرائیلیوں نے کہا تھا کہ ایسی خبریں چلائیں کہ اتنا جھوٹ بولیں کہ سچ لگنے لگ جائے. تو یہ نازی اور ہٹلر کے ساتھ جوڑ رہے تھے کہ ہٹلر کے ٹائم پہ اس ٹائم میڈیا الیکٹرانک میڈیا اس طرح نہیں تھا, لیکن انہوں نے کہا کہ جی وہ لوگوں کی اپینین چینج کرنے کے لیے جہازوں سے پمفلٹ پھینکا کرتے تھے, فیک نیوز پھیلایا کرتے تھے. تو اسی طرح یہ خبر تھی جو پاکستان کے ایٹمی حملے کے حوالے سے کہ پاکستان اسرائیل پہ ایٹمی حملہ کر دے گا اگر ایران پہ اسرائیل حملہ کرتا ہے ایٹمی. تو اس کے جواب میں جو پاکستان کی وزارت خارجہ ہے اس کی طرف سے آج میں ایک بیان بھی شام میں آیا تھا کہ ایران اسرائیل جنگ پر پاکستان سے منسوب بیان فیک نکلا ہے. پاکستانی ایرانی جھنڈے اور پاکستانی پرچم کی تصویر کے ساتھ جاری بیان کو فیک نیوز قرار دیا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ سفارتی ذرائع کے مطابق پاکستان سے منسوب ایران اور اسرائیل جنگ سے متعلق سوشل میڈیا بیان جعلی ہے. ذرائع کے مطابق پاکستان سے منسوب ایران کی حمایت جوہری رد عمل کے بیان میں کوئی صداقت نہیں. سفارتی ذرائع کے مطابق پاکستان کو امریکہ کو اسرائیل کے خلاف رد عمل سے آگاہ کرنے کا بیان بھی بے بنیاد ہے. وہ کہا گیا تھا کہ جب اسرائیل کی طرف سے ایران کے اوپر ایٹمی حملہ کرنے کی بات ہوئی تو پاکستان نے امریکہ کو بتایا کہ جناب اگر اسرائیل حملہ کرے گا تو ہم حملہ کر دیں گے اسرائیل پہ اگر اسرائیل ایران پہ حملہ کرتا ہے. تو یہ والی جو ساری کی ساری فیک نیوز تھی یہ پاکستان کی وزارت خارجہ کی طرف سے باقاعدہ بتا دی گئی تھی کہ جناب یہ غلط العام ہے, یعنی کہ بالکل ہی غلط ہے. اچھا, روس کی ایران اسرائیل کی شدگی کم کرانے کے لیے ثالثی کی پیشکش کی گئی ہے. روس کی طرف سے اردوغان اور ٹرمپ کی ٹیلی فون پر گفتگو ہوئی ہے. ایران اسرائیل تنازع پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ اسرائیل کا کوئی کونا رہنے کے قابل نہیں چھوڑیں گے. ایران کی طرف سے اس طرح کی جناب دھمکیاں آپ کو پتہ آتی ہوتی ہیں. اور باقی یہ اسرائیل کی طرف سے دعوے کیے جا رہے ہیں گو کہ آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے کافی زیادہ جو کمانڈر ہیں فوج کے ان کو شہید کیا ایران کے, اور ساتھ ہی ان کے کچھ سائنسدان جو ہیں وہ بھی پہلے تو فگر آ رہا تھا کچھ 7 پھر کچھ بڑا بھی ہے کہ ان کے جو ایٹمی سائنسدان ہیں ان کو بھی شہید کر دیا گیا. نتنیاہو کا پاسداران انقلاب کے انٹیلیجنس چیف اور ڈپٹی کو قتل کرنے کا دعویٰ جو ہے وہ بھی ہے. زیادہ تر فیک بھی ہوتی ہیں چیزیں, اب وہ جب ایران کی طرف تصدیق آئے گی تو پھر کنفرم ہوگا. اور دوسرا ایران نے ایک ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ اسرائیل کے ساتھ تنازع کو دیگر ملکوں تک پھیلانا ہم نہیں چاہتے, لیکن ساتھ ایران یہ بھی کہہ رہا ہے کہ اگر آپ یہ کرا دیں اگر ادھر سے حملے بند ہو جائیں گے تو ہم بھی حملے بند کر دیں گے. یہ بھی کہا جا رہا ہے ایران کی طرف سے. ٹرمپ کا لیٹسٹ بیان بتا دیتا ہوں, آخری بات, کوئی خبریں بہت ساری ہیں. ایران اور اسرائیل کے درمیان میں جلد امن کرا دوں گا. اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران اور اسرائیل میں جلد معاہدہ کرانے کا اعلان کیا ہے. واشنگٹن سے جاری بیان میں انہوں نے کہا کہ امریکی صدر نے کہ ایران اور اسرائیل کے درمیان ہم جلد امن کرائیں گے. انہوں نے کہا کہ ایران اور اسرائیل میں ویسا ہی معاہدہ ہوگا جیسا میں نے بھارت اور پاکستان کے درمیان کرایا تھا. اور ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ پاکستان بھارت معاہدے میں امریکہ کے ساتھ تجارت کی دلیل استعمال کی. میں نے 2 بہترین رہنماؤں سے بات کی جو فوری طور پر فیصلہ کر سکتے تھے اور سب کچھ رک گیا. امریکی صدر نے کہا کہ اپنی پہلی مدت صدارت کے دوران سربیا اور کوسوو میں معاہدہ کرایا تھا. بائیڈن نے کچھ اہم مکانہ فیصلے کیے, یہاں پہ بھی سیاست کر رہا ہے, موصوف فیصلوں سے طویل مدت امکانات کو نقصان پہنچایا ہے. میں ان نقصانات کو دوبارہ ٹھیک کر دوں گا. انہوں نے کہا کہ مصر اور ایتھوپیا میں دریائے نیل پر ڈیم کا جھگڑا بھی میں نے نمٹایا تھا. میری مداخلت کی وجہ سے مصر اور ایتھوپیا میں امن قائم ہوا. تو ٹرمپ اس کا کریڈٹ فل ٹائم لینڈ کی کوشش کر رہے ہیں جناب. ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ بہت ساری ملاقاتیں, فون کالز ہو رہی ہیں. مشرق وسطیٰ کو دوبارہ میں عظیم بناؤں گا اور جلد ایران اور اسرائیل کے درمیان بھی امن قائم ہوگا. اب کافی زیادہ لاس ہو چکا ہے, ایران کی بہت زیادہ ہلاکتیں ہیں.
اب 150 کے قریب لوگ بھی ہلاک ہوئے ہیں، اور اسرائیل کو بھی بہرحال ضرب لگائی ہے۔ اسرائیل کے جو وہاں پہ عمارتیں ہیں تل ابیب میں، ہم دیکھ رہے تھے کہ جس طرح غزہ میں انہوں نے ظلم ڈھایا، اسی طرح ان کی بھی کچھ بلڈنگیں ہمیں نظر آئی ہیں، اسی طرح ملبے کا ڈھیر بنی ہوئی تھیں، اور ساتھ ساتھ یہ ہے کہ وہاں کے لوگ جو اب روتے ہوئے ہمیں نظر آ رہے تھے۔ تو غزہ میں جتنے مسلمان بچوں اور عورتوں کے ساتھ جو ظلم ہوا ہے وہ بھی ہمارے سامنے ہے۔ اس ٹائم ان کو رونا نہیں آ رہا تھا، اب نے اپنے اوپر پڑی ہے تو رونا شروع کر دیا ہے۔ اور ساتھ ساتھ جو مربی ہیں کچھ اسرائیلی جو بڑے جو ہوتے ہیں، ان کے جو بڑے مربی ٹائپ، جو مولوی ٹائپ، ان کے مذہب کے، وہ ایک کمرے میں ان کو اکٹھا کیا گیا ہے۔ فوٹیج میں دیکھ رہا تھا کہ تقریباً 500 کے لوگ ہوں گے، تو جو شور شرابہ ڈال رہے تھے، کہ آوازیں نکال رہے تھے، کہ وہ کہتے ہیں جی وہ پرے کر رہے ہیں کہ ہماری فوج جیتے۔ تو ان کے ایک عجیب سا یہ ملک ہے، دہشت گرد اور عجیب سے ان کے لوگ ہیں، جو سمجھ نہیں آنے والے، دنیا میں امن قائم کرنے کے یہ خواہاں نہیں ہیں، یہ دنیا کو ختم کرنے کے در پہ لوگ ہیں۔ تو میرے خیال میں اتنے کافی ہے، پھر جو لیٹسٹ جو خبریں آنی ہیں پھر وہ انشاءاللہ تمہیں دوبارہ دس داں گا۔ فی الحال مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی ویلاگ تک اللہ حافظ۔